सो बहरहाल ये रस्मन ही सही, लेकिन ये मेरे लिए बायस फख्र है कि मैं अपने बुजुर्गों की एक छोटी सी इज्जत कर सका। और अभी और मेहमान आने बाकी हैं, तो वो जैसे जैसे वो तशरीफ़ ले आएंगे उनका हम उसके एतबार से उनका खैर मकदम करते रहेंगे। अब हम मैं समझता हूँ कि एक दो चार लफ्ज़ बुलवा कर ये पूरी महफिल अब अपनी शेरी महफिल बन जाएगी। मैं दरख्वास्त सबसे पहले आसिफ आजमी साहब से, आसिफ आजमी साहब आकर बस ज़रा ये मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि सभी लोग इख्तिसार से काम लें और जितना भी हम मुख्तसर बोल सकें, चूंकि आज का तो शोरा हजरात का है। आसिफ आजमी साहब, जनाब सदर धर्म कशिश सेठवी साहब, साहब एजाज मोहतरम शेख परसूल साहब, साहब महफिल जनाब कलीमुल हफीज साहब और साहब महफिल के दो खूबसूरत बासलाहियत और बेहद मुअज्जज़ दोस्त जनाब ताहिर फराज साहब, जनाब तारिक कमर साहब, कन्वीनर जनाब सुहेब फारूकी साहब, जनाब और तमाम मुअज्जज शोरा कराम, शायरात, ख्वातीन और मुअज्जज सामीन, मुझे ये हुक्म हुआ था कि मैं साहब एजाज प्रोफेसर शेहपर रसूल साहब का तारुफ कराऊं। उसकी बातें क्या करते हो वो लफ्ज़ों का बानी था, उसकी बातें क्या करते हो वो लफ्ज़ों का बानी था, उसके कितने लहजे थे और हर लहजा लाफानी था। इस शेर का खालिक, इस लाफानी शेर का खालिक उर्दू दुनिया का नहायत ही मुमताज़ मुमय्यिज़ नाम प्रोफेसर शेहपर रसूल का है, उनका क्या तारुफ कराया जाए। और तारुफ कराते हुए मुझे ख्याल आता है कि वो जो मिसाल देते हैं कि सूरज को चिराग दिखाना, अदीबों की महफिल हो, शोरा की महफिल हो, उर्दू के चाहने वालों की महफिल हो, उनके सामने प्रोफेसर शेहपर रसूल का किस किस्म का तारुफ कराया जाए। हम सब उनसे वाकिफ़ हैं, वक्त की भी कैद है, तो मैं ये तो ये चाहूँगा कि आप तमाम सामईन की तरफ से, मुंतजमीन की तरफ से, तमाम शोराए किराम की तरफ से उनकी खिदमत में हदिये तबरीक पेश किया जाए, उनको मुबारकबाद दी जाए और उनके लिए दुआ की जाए कि जो नई जिम्मेदारी उनको मिली है उससे उसे वो बहुसन खूबी अदा कर सकें। अच्छा, ये माइक तकरीर करने वाले के लिए ख़राब है तो शायरों के लिए तो बहुत ही ख़राब साबित होगा, तो प्लीज़ इस माइक का कुछ इंतज़ाम कर लें, वरना मुश्किल हो जाएगी। प्रोफेसर शेहपर रसूल साहब, जैसा कि हम सब जानते हैं कि उर्दू अदब में और ख़ास तौर से नक्द में, शेर में, पूरी दुनिया में जो ज़िंदा लोग हैं उनमें जो नुमाया नाम हो सकते हैं उसमें प्रोफेसर शेहपर रसूल का नाम है। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से और जामिया मिल्लिया इस्लामिया से तालीम हासिल की। उनका ताल्लुक जो अभी थोड़ी देर पहले बता रहे थे शेहपर, आज जो है वरना अमरोहा में बशरायूं एक बहुत मशहूर कस्बा है, वहाँ के रहने वाले हैं और ख्वाजा अहमद फारूकी का वतन
احمد سعید صاحب کا وطن, بہت سارے لوگ جس کا خود پروفیسر شہپر رسول صاحب کے والد محترم وہاں کے بہت ہی فعال لوگوں میں سے تھے, وہاں کے کئی ٹرم ایم ایل اے رہے, اور جو پوری مہم تھی جنگ آزادی یا اس کے بعد کی جس میں مسلمانوں کو کھڑا کرنے کی, ان کو تقویت دینے کی, ان کو حوصلہ دینے کی, اس مہم میں جس طرح پیش پیش رہے پروفیسر شہپر رسول کے والد محترم, وہ یقیناً قابل تعریف ہے. ایسے خانوادے سے اور ایسے جگہ سے پروفیسر شہپر رسول آئے, اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی جو تعلیم اور جو تربیت ان کو ملی وہ بھی اس کی جھلک تھوڑی ان کے اندر ملتی ہے. وہ زمیندارانہ کبھی آپ ان سے بات کریں گے, ملیں گے, تو شروع میں لگے گا کہ جو مجھے بھی لگا تھا کہ وہ چودھری زیادہ ہیں, جب شروع میں باتیں کی ہم نے تو بہت رف لگے, لیکن دھیرے دھیرے جب ان سے ملاقاتیں بڑھیں تو پھر وہ سمجھ میں آیا کہ نہیں صاحب, وہ رف معاملہ, جو کھردرا معاملہ, وہ تھوڑا زمیندارانہ جو ان کا بیک گراؤنڈ ہے چودھری والا, اس کی وجہ سے ہے, ورنہ جو علمی صلاحیت ہے اور پھر جو محبت ہے جو اپنے جونیئرس کے ساتھ ہونی چاہیے, مجھے اس بات کو اعتراف کرنے میں مجھے کوئی پشو پیش نہیں ہے کہ میں ان کے لیے ایک جونیئر تھا. میری اپنی علمی اور ادبی اور سماجی اور سیاسی میری سرگرمیاں الگ ایک جگہ, لیکن جو ان سے ہمارا ایک بڑا تعلق رہا جس کی وجہ سے میں ان کو شہپر بھائی بھی کہتا ہوں, وہ علی گڑھ کا تعلق تھا, اور علی گڑھ کی تعلق کو انہوں نے بخوبی نبھایا. میں اس کے لیے بھی ان کو مبارکباد دیتا ہوں, اور یقیناً ان کا علی گڑھ پہ احسان, ان کی شخصیت پہ جو علی گڑھ کا احسان ہے اور ہم سب کی شخصیت پہ جو علی گڑھ کا احسان ہے, وہ اسے ماننا چاہیے, تسلیم کرنا چاہیے. جامعہ ملیہ سے ان کا خاص تعلق رہا, جامعہ ملیہ میں سے پی ایچ ڈی کی, یہیں استاد ہوئے اور اب جامعہ ملیہ کے صدر شعبہ اردو ہیں. ابھی نئی ذمہ داری ان کو اردو اکیڈمی کے وائس چیئرمین کی ملی ہے, ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں. ان کی جو علمی خدمات ہیں اور جو ان کی تعلیمی خدمات ہیں, تدریسی خدمات ہیں, اس کے ساتھ ساتھ انہیں یہ موقع ملا ہے کہ کچھ ایسے کام, تعمیری کام کیے جائیں اردو کو لے کر, جو تعمیری کام ہونے چاہیے. اردو اکیڈمیز, اردو کے ادارے, لگتا یہ ہے کہ کئی بار وہ کچھ ایسی سرگرمیوں میں آپس میں ایک دوسرے کو پروموٹ کرنے کے لیے زیادہ جانے جاتے ہیں بجائے اس کے کہ اردو کو پروموٹ کیا جائے. تو ہمیں امید ہے کہ ان کا یہ ٹینیور اردو کو پروموٹ کرنے کے کام آئے گا. میں اخیر میں تعمیری کام کا ذکر آیا تو میں اپنے بھائی کلیم الحفیظ کا ذکر ضرور کرنا چاہوں گا. کلیم الحفیظ بھلے عاشق ہوں احمد فراز کے اور طارق قمر صاحب کے, میں ان کا عاشق ہوں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تعمیری کاموں یقین رکھتے ہیں. میں ابھی, ہمارے دوست فیصل امین الاسلام صاحب پیچھے بیٹھے ہیں, میں ان کے ساتھ ان کے گاؤں گیا ایکری, وہاں ان کا فارم ہے, تو میں اس راستے میں جاتے ہوئے فیصل نے ہمیں دکھایا کہ دیکھو یہ الحفیظ اکیڈمی ہے کلیم صاحب کا. پھر میں, ہم تھوڑا آگے بڑھ گئے تھے, پھر ہم واپس آئے, اور وقتاً کتنا بڑا شاندار ادارہ آپ کیا ہے, جو ضرورت ہے کہ ہم تعلیم کے میدان میں, روزگار کے میدان میں, اور مسلمانوں کو تقویت دینے کے میدان میں اس کی ضرورت ہے. سیاسی باتوں کی, نعروں کی اتنی ضرورت نہیں ہے جتنا ان کی جڑوں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. مجھے خوشی ہے کہ کلیم الحفیظ صاحب یہ کام بخوبی انجام دے رہے ہیں, اور آج کی یہ محفل جو آپ نے آراستہ اور برپا کی ہے, امید ہے کہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہوگی. ہمارے والد محترم بھی تشریف رکھتے ہیں. آپ تمام حضرات کا اور دل کی گہرائیوں سے شکریہ, پروفیسر شہپر رسول صاحب کا خاص طور سے شکریہ کہ وہ تشریف لائے اور آج کی اس محفل کو رونق افروز کیا. شکریہ صاحب. چونکہ میں شہپر رسول صاحب کو اتنا تفصیل سے نہیں جانتا تھا, اس لیے میں نے آصف اعظمی صاحب سے ریکویسٹ کی تھی, تو میری ریکویسٹ پہ اتنی دیر بولیں, آپ یہ نہ سمجھیں کہ اپنی مرضی سے بولیں. بہرحال اب جو ہے,
मैं दरखास्त करूंगा अपने छोटे भाई, अपने भाई तारे कमर साहब से कि वो शायरी के हवाले से जो बोलेंगे तो वो एक अलग बात होगी। मैं चाहूंगा कि दो लफ्ज जरूर यहां आके बोले तारे कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम मस्जिद सामईन। जाहिर है कि ये लम्हा एजाजिया है उन तमाम लोगों के लिए जिनकी खिदमात का एतराफ़ न सिर्फ कलीमुल हफीज़ साहब कर रहे हैं बल्कि जहाँ तक मोहतरम शेख पर रसूल साहब का ताल्लुक़ है और जनाब ताहिर फराज साहब का ताल्लुक़ है, तो ये अपने अपने मैदानों के शह सवार हैं और जहाँ जहाँ उर्दू के इस्तकबाल के लिए लोग तैयार रहते हैं वहाँ वहाँ इन लोगों का इस्तकबाल पहले ही किया जा चुका है। बड़ा अहम मौका है और देखिए ये एजाज़ और ये असनाद का सिलसिला जो है ये पूरी दुनिया में जारी और सारी है, लेकिन शायद बड़े एजाज़ वो होते हैं जो अपने बहुत अहम और बड़े लोगों के हाथों से मिल जाया करते हैं। मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कलीमुल हफीज़ साहब को कि उन्होंने बड़े अहम लोगों का इंतखाब किया है और मैं तो देख रहा हूँ कि सफ़े सामाइन में भी और डाइस पे भी पूरे उन्होंने एक अदब की कहकशा को ज़मीन पर उतार दिया है। जब मोहतरम शेफर साहब का नाम लखनऊ की सरजमीन पर गूंजा इस हवाले से तो जाहिर है कि जो अदब से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, मोहिब्बान अदब हैं, मोहिब्बान शेर व तनकीद हैं, उन्होंने सब ने बड़े खुशगवार तरीके से इसका इस्तकबाल किया और ऐसा महसूस हुआ कि कहीं बहुत ज़िम्मेदार हाथों में बहुत अहम निज़ाम सौंप दिया गया है। और देखिए कुदरत उन्हीं लोगों को ये तमाम मनसब वदियत करती है जिनसे उन्हें बड़े काम लेने होते हैं। तो ज़ाहिर है कोई भी एजाज़, कोई भी ज़िम्मेदारी, कोई मनसब अपने आप में एक इशारिया है, एक अलामत है कि अब आपको मज़ीद मोहतात होकर और मज़ीद ज़िम्मेदारियों का एतराफ़ करते हुए आगे बढ़ना है और उन तमाम लोगों की तवक्कात को पूरा करना है जो आपकी तरफ भरपूर तजिए के साथ और भरपूर तवक्कात के साथ निगाहें मरकूज किए हुए हैं। बहरहाल सिर्फ दो मिनट में अपनी बात ख़त्म करूंगा। मेरा उनसे बड़ा दरिना ताल्लुक़ है कलीम साहब से। आज उन्होंने जाहिर है वो पर्दे भी उठा दिए जो शायद नहीं उठाने चाहिए थे, लेकिन इतना करीबी ताल्लुक़ है कि उसकी वजाहत के लिए मेरे पास तो लफ्ज़ ही नहीं। एक कमरे में ज़िंदगी के कमोबेश 5 साल गुजारना, हाँ ये एतराफ़ ज़रूर कर लेना चाहिए मुझे और ये मेरे शायद ज़मीर का तकाजा भी है कि कलीमुल हफीज़ मेरे क्लासमेट थे, मेरे क्लास फेलो थे, लेकिन उस वक्त भी एक कफील की हैसियत से मेरे साथ मौजूद थे। ज़िंदगी के हर मोड़ पर जहाँ जहाँ कहीं किसी परेशानी का एहसास हुआ, न जाने ये फरिश्ते की शक्ल में सामने आए, किस शक्ल में सामने आए, और मुझे फिर लगा कि कोई मेरा दोस्त एक सुदामा के साथ कृष्ण की शक्ल में सामने आ गया है। बहरहाल रोटियां तो उन्होंने कम बनाई, इस काम पे तो मुझे ही लगा दिया करते थे, लेकिन सच्चाई यही है कि वाकई कि मेरे पास लफ्ज़ नहीं है कि मैं हर्फ तशक्कुर उनकी बारगाह में किस अंदाज से पेश करूं। और उन्होंने मुझे यहाँ याद किया, मैं भी रात इंदौर के एक मुशायरे में था, कहीं और भी आज जाना था, लेकिन उनकी मोहब्बतों के तकाजे और जाहिर है कि ये मेरे लिए भी एक फरीज़ा कि जब वो अहम लोगों के एजाज़ में कोई तकरीब मुनाकिद करें, किसी तकरीब का इनाकाद करें, तो मुझे उसमें शरीक होना चाहिए और शायद ये वसीला भी बनी है उस शुक्रिया का, उन तमाम तर एहसानात का, उन मोहब्बतों का जो कलीमुल हफीज़ साहब ने मेरे ऊपर किए हैं। मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। जाहिर है आप भी शायरी सुनने के मूड में हैं और बहुत से शोराए कराम तशरीफ़ भी रखते हैं, तो खुदा करेगा ये सिलसिला जल्द शुरू हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया मेरे मोहतरम दोस्त। एक और उस रूम में तीसरा एक और शख्स रहता था, वो भी यहीं बैठे हुए हैं, मेराज मलिक साहब। तो ऐसा नहीं है, और ये सिलसिला आपका नहीं है, 30 बरस पुराना है, ये 87 की बात है। खैर अब मैं अपने मोहतरम ताहिर फराज साहब से दरख्वास्त करूंगा कि आप भी अपने कामयाब दौरे से लौटने के बाद आपकी आपकी जो शान में ये शोरा कराम हाजिर हुए हैं, मैं चाहूंगा कि आप भी दुलस बोलें।
بہت شکریہ بھائی، آپ نے محبتوں کا جو حق ادا کیا ہے اس کا تو کوئی شکریہ کا جو روایتی انداز ہے وہ بھی کم پڑتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. حالانکہ میں نے آپ کے لیے روٹیاں نہیں بنائی، پھر بھی آپ نے میرے لیے محبت سے یہ محفل سجا دی، تو یہ واقعی یہ آپ کی شخصیت اور آپ کی محبت کا وہ پہلو ہے جو اپنے ہم وطنوں کو اس طرح نواز دیتا ہے. آج کی صدارت اور آج کے مہمان خصوصی دونوں ہی میرے لیے بہت محترم بھی ہیں اور عزیز بھی ہیں. علی گڑھ یونیورسٹی سے میں نے تعلیم تو حاصل نہیں کی، یوں کہیے کہ مجھے موقع نہیں ملا، لیکن ان فضاؤں میں نے جو شیخ رسول صاحب کی ہمراہی میں چند راتیں گزاریں، چند دن گزارے، وہ میرے لیے بہت ہی انمول خزانے کی طرح ہیں. کب رات کے 2 بج جاتے تھے اور 3 بج جاتے تھے اور ہم ان یونیورسٹی کی سڑکوں پر آوارہ گردی کرتے رہتے تھے، بات سے بات نکلتی تھی اور قہقہوں کا دور اور محبتوں کا دور جاری رہتا تھا. تو وہ لمحات بھی میرے علم میں ہیں، اور صدر صاحب کی جو محبتیں اور ان کی جو کاوشیں ہیں، انہوں نے ایک چیز میں عرض کروں کہ انہوں نے آل انڈیا مشاعرے کو پہلی بار ایک نیا نام دیا تھا، اور وہ تھا کہ آل انڈیا گرینڈ مشاعرہ. یہ کشش ایٹوی صاحب کا دیا ہوا نام تھا جو مشاعرے کو ملا تھا مراد آباد میں جب ان کی پوسٹنگ تھی. تو زیادہ بولنا مجھے آتا بھی نہیں اور ضرورت بھی کیا ہے جب میں کم لفظوں میں شعر کی شکل میں اپنی بات کہہ سکتا ہوں. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کی محبتوں کا کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمیں اس موقع پہ اپنی شاعری سنانے کا اور اپنے بارے میں کچھ بتانے کا موقع دیا. بہت شکریہ، بہت شکریہ طاہر فراز صاحب. اب صرف ہم شیخ رسول صاحب سے 2 لفظ سننا چاہیں گے. یہ اس سے پہلے یہ صدارتی کلمات، اس کے بعد آپ پیش کر دیجئے گا، اور اس سے پہلے میں قریشی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، اشفاق قریشی صاحب سے، کہ وہ 2 لفظ میں جو بھی. اچھا کینڈل لائٹ کے بعد، ٹھیک. اچھا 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 وہ میرا ایک شعر ہے کہ وہ سر بھی کاٹ دیتا تو ہوتا نہ کچھ ملال، افسوس یہ ہے اس نے میری بات کاٹ دی. یہ شعر آج مجھ پہ خود ہی مجھ پہ یہ شعر جو ہے وہ صادق آتا ہے، اس لیے کہ میں نے 2 بہت ہی اپنے عزیزوں کے ناموں کے حوالے سے جو 2 باتیں کہنا تھیں وہ میں بھول گیا. یہ تشریف لے آئے اور مجھے لگا کہ شاید میرا وقت ختم ہو گیا بولنے کا، تو میں نے وہ بات ذہن میں آنے کے بعد مجھ سے مس ہو گئی. دیکھیے طارق قمر صاحب کے بارے میں 2 باتیں ضرور عرض کرنا چاہوں گا. ہماری نئی نسل میں ہمیں کبھی کبھی اس بات کا شکوہ ہوتا ہے اور افسوس ہوتا ہے کہ جو بزرگوں سے ہمیں ادب کے حوالے سے، غزل کے حوالے سے جو ورثہ ملا ہے، اس کو نئی نسل میں کون سنبھالے گا. لیکن جب طارق قمر کی طرف نظر جاتی ہے، معین شاداب کی طرف نظر جاتی ہے، تو اس بات کا اطمینان ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی ایسے لوگ موجود ہیں جو آنے والے وقت میں ہمارے اس پرکھوں کے ورثے کو حفاظت سے نہ صرف رکھیں گے بلکہ اس کو اور آگے بھی بڑھائیں گے. تو میں ان دونوں اپنے چھوٹے بھائیوں کا اس لیے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جو ہمارے بعد کی نسل ہے، شیپر صاحب کے بعد کے آنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں میں اپنا نام سر فہرست درج کرا لیا ہے. کنوینر صاحب سے بھی میں ایک بات ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ جس طرح آپ نے کلیم صاحب کو، ہم ان کو پیار سے ہلال میاں کہتے ہیں، تو ہلال میاں کو جس طرح سے ورغلایا اور اس کام کے لیے راضی کیا، تو یہ یقیناً ان کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے. اور اس بہانے سے سب سے بڑی بات جو ہوئی وہ یہ ہوئی
کہ آصف بھائی سے اور تمام دوسرے حضرات سے یہ ملاقات کا موقع مل گیا. ایک بڑا ذمہ دار ابھی جو بات ہوگی وہ تو ہوگی, آج کی اس محفل میں جو شعرا بھی تشریف لائے ہیں اور جو شاعرات اس میں شرکت فرما رہے ہیں وہ سب میرے لیے بہت محترم بھی ہیں اور مجھے بہت عزیز بھی ہیں, کیونکہ ان تمام شعرا اور شاعرات کی موجودگی میں کوئی بھی محفل ہو وہ چھوٹی نہیں تھی. آج کی اس محفل آپ نے فرمایا کہ چھوٹی سی محفل میں, نہیں یہ چھوٹی محفل نہیں ہے, نہ یہ شعرا کے حساب سے اگر مجھے آپ مائنس کر دیں, نہ سامعین کے اعتبار سے, یہ بہت بڑی محفل ہے. اور یہ اتنی بڑی محفل ہے جہاں پر شکیل جمالی موجود ہوں, جہاں پر موجود ہوں, خان صاحبہ ہوں, اور سب سے عزیز میرے دوست جناب جاوید ہوں, اور دیگر جو شعرا اور شاعرات یہاں تشریف رکھتے ہیں, ہمارے جامعہ کے ہی پروفیسر ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں, میرے بھائی سب بیٹھے ہیں یہاں, سب مجھے عزیز ہیں, اور سب کے لیے میں دعائیں بھی کرتا ہوں, اور ان کے لیے ان کی ادبی خدمات کے لیے اپنا احترام سے سر بھی جھکاتا ہوں. یہ بیٹھی ہیں وسیم صاحبہ بیٹھی ہیں, کس کس کا نام لیں, ایم آر قاسمی صاحب بیٹھے ہیں, ایک عرصے سے خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں. تو یہ محفل چھوٹی نہیں ہے کلیم صاحب, آپ نے بہت بڑی محفل سجائی ہے, اس کے لیے آپ کو واقعی مبارکباد میں پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے بھی اور اپنے تمام احباب کی طرف سے بھی, بہت شکریہ. بہرحال آپ نے اپنی تقریر مکمل کر دی. سو بہرحال اب میں درخواست کروں گا, چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر رسمن جائیں تو صدارتی کلمات لاسٹ میں ہونے چاہیے, لیکن اعزاز کے اعتبار سے جائیں تو آج کی محفل جو ہے وہ شاپ رسول صاحب کے لیے ہے, بٹ دو لفظ تو ضرور آپ دونوں لوگوں کو کہنے ہیں. میں پہلے کشن ایٹوی صاحب سے درخواست, اچھا تو پھر میں شاپ رسول صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی نیو اننگ کو لے کر اور اس محفل کو لے کر اپنے اپنے خیالات ہمارے سامنے رکھیں. جناب شاپر رسول صاحب. صاحب صدر کشی شیٹوی صاحب, طاہر فراز صاحب, طارق قمر صاحب, معین شاداب صاحب, قریشی صاحب, آصف اعظمی صاحب, کلیم الحفیظ صاحب, صہیب فاروقی صاحب, اور معزز خواتین و حضرات, میں کلیم الحفیظ صاحب کا, ان کی ایکس ایجوکیشنل سوسائٹی کا, اس کے اراکین کا, صہیب فاروقی صاحب کا اور آصف اعظمی صاحب کا بطور خاص ممنون ہوں کہ مجھے آج آپ لوگوں سے روبرو ہونے کا موقع ملا, اور مجھے انہوں نے کسی لائق سمجھا یا مدعو کیا, میں اس کے لیے ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. حضرات, میں بنیادی طور پر غزل کا شاعر ہوں, غزل رمز و ایما کا اختصار کا فن ہے, چنانچہ میں بہت ہی مختصر گفتگو کروں گا آپ سے. صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ایسے موقعوں پر جس طرح کی گفتگو ابھی ہوئی, یا ادھر بہت دن سے میں اسی طرح کی گفتگو اس طرح کی محفلوں میں جا رہا ہوں, اندازہ یہ ہوتا ہے کہ توقعات بہت وابستہ ہو جاتی ہیں, اور وہاں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے. بس میں ایک جملہ کہہ کے آپ سے رخصت لوں گا کہ مجھے آپ لوگوں کی دعائیں چاہیے تاکہ میں آپ کی توقعات پر پورا اتر سکوں. بہت بہت شکریہ. بہت ہی عمدہ, بہت ہی جامع آخری بات آپ کی, اور اب میں درخواست کروں گا کہ یہ اب یہ جو اس نشست کا جو پہلا پہلو تھا فیلیسیٹیشن, یہ اب آخر ہوئے جاتا ہے. اب علی جناب کشی ایٹوی صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں, اور چونکہ کشی ایٹوی صاحب کی آواز سے ہی صحیح معنوں میں اس مائک کی ٹیسٹنگ تو کشی ایٹوی صاحب کی آواز سے ہی ہونی ہے. جناب شکریہ بھائی,
ہلال صاحب، آج کی محفل میں تشریف لائے ہوئے تمام معزز حضرات، سامعین حضرات، محفل مشاعرہ اور اس کے بارے میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے، مناسب نہیں ہے کہ اور زیادہ کہنے کا وقت آپ کے سامنے لیا جائے۔ ایک شعر پیش کر کے میں چاہتا ہوں آج کے اس مشاعرے کا آغاز کیا جائے۔ عرض کرتا ہوں کہ تمام شہر میں چرچا ہے میرے لہجے کا، تمام شہر میں چرچا ہے میرے لہجے کا، مجھے یقین ہے وہ اردو بولتا ہوگا۔ کہ تمام شہر میں چرچا ہے جس کے لہجے کا، یا تمام شہر میں چرچا ہے میرے لہجے کا، مجھے یقین ہے وہ اردو بولتا ہوگا، مجھے یقین ہے وہ اردو بولتا ہوگا۔ اور بیشتری ردی کے بھاؤ میرے بچوں نے زباں، یہ آج کا ماحول جسے آپ جیسے حضرات سنبھالے ہوئے ہیں، نئی نسلوں کی بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ کہ تمام شہر میں چرچا ہے اس کے لہجے کا، مجھے یقین ہے وہ اردو بولتا ہوگا۔ اور بیشتری ردی کے بھاؤ میرے بچوں نے زباں، اردو کا سارا اثاثہ ایک کباڑی لے گیا۔ بیشتری ردی کے بھاؤ میرے بچوں نے زباں، اردو کا سارا اثاثہ ایک کباڑی لے گیا۔